بہاڑی اور گرد و نواح میں مختلف مقامات پر تیز بارش کے ساتھ ژالہ باری، بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا، روزے داروں کے چہرے کھل اٹھے۔ جہاں بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا اس وہیں پر اس ژالہ باری سے کپاس کی فصل کو نقصان کا خدشہ ہے۔ رانا وحید، پاکستان نیوز ٹائم، بہاڑی۔